हमारी बाप खुदा जिसने अपने कदमों में हमें बुलाया, जिसने हम पर रहम किया है, जिसका कलाम हमारे राह की रोशनी और कदमों का चिराग है। खुदा के जिंदा कलाम को पूरी इज्जत देते हैं। आए मेरे साथ खुदा के जिंदा कलाम में चंद बातें अपनी भलाई बेहतरी के लिए पढ़ेंगे और खुदा के कलाम को पूरी इज्जत देंगे। कलाम खुदा फरमाता है, खुदा ने अपने कलाम को अपने हर नाम से ज्यादा इज्जत दी है। तो मुकद्दस लूका का 13वां बाब और 6ठी आयत से 9वीं आयत तक हम तलावत करेंगे। नोमी बेटी के साथ मिलकर हम तलावत करेंगे। Praise Jesus। हमारे लिए आज की तलावत मुकद्दस लूका की इंजील 13वां बाब 6ठी आयत से लेकर 9वीं आयत तक। हमारे लिए आज की तलावत मुकद्दस लूका की इंजील 13वां बाब 6ठी आयत से लेकर 9वीं आयत तक। कलाम मुकद्दस में यूं मरकूम है, फिर उसने ये तमसील कही कि किसी ने अपने पाकिस्तान में एक अंजीर का दरख्त लगाया था। वो उसमें फल ढूंढने आया और ना पाया। इस पर उसने बागबान से कहा कि देख, 3 बरस से मैं इस अंजीर के दरख्त में फल ढूंढने आता हूँ और नहीं पाता। इसे काट डाल, ये जमीन को भी क्यों रोके रहे। उसने जवाब में उससे कहा, ऐ खुदा, इस साल तो और भी उसे रहने दे, ताकि मैं उसके गिर्द थाला खोदूं और खाद डालूं। अगर आगे को फला तो खैर, नहीं तो आके उसके बाद काट डालना। कलाम मुकद्दस के पढ़े और सुने जाने के बायस हम सब पर खुदा की बरकत हो। हम पूरी तवज्जो देंगे इन आयात पर जो हम सुन चुके। मसीह यीशु गांव-गांव, शहर-शहर जाते और लोगों को खुदा की बातें बताते। बीमार आते, यीशु उनको शिफा देते और तकरीबन हर तरह की जरूरतों को यीशु पूरा करते। इस मकाम पर जब हम देखते हैं, ये गलील का इलाका था। यीशु मसीह वहां इबादत खानों में जाकर खुदा के कलाम को सुनाते। जब ऊपर हम 13वें बाब की पहली आयत से पढ़ते हैं तो यहां यीशु मसीह एक भीड़ से कलाम कर रहा था। कुछ लोग आए और आकर उन्होंने यीशु मसीह को खबर दी और यीशु ने कहा, उन लोगों ने यीशु से कहा कि पिलातुस ने यहूदियों के मज़बा पर जब वो कुर्बानियां चढ़ा रहे थे तो उस भीड़ में लोगों का खून उस मज़बा में शामिल कर दिया। हुआ ये था कि यहूदी इकट्ठे हुए ताकि वो कुर्बानी चढ़ाए। पिलातुस ने सिविल कपड़ों में अपने लोग भेज दिए और वहां कत्ले आम करवाया और बहुत से लोग वहां कत्ल हुए उसी दिन जिस दिन यहूदियों ने कुर्बानी करनी थी। यीशु मसीह वहीं खड़े थे, बातें कर रहे थे। एक आदमी और आया, 4ठी आयत में लिखा है कि उसने आकर यीशु से कहा कि 18 आदमी बुर्ज के नीचे दबकर मर गए। एक बुर्ज शाहरुख का बुर्ज है, बहुत बड़ा पिलर था, बहुत बड़ा बुर्ज था, वो गिरा है और उसके नीचे 18 लोग आकर मर गए हैं। 5वीं आयत में लिखा है, मैं तुमसे, यीशु ने कहा, मैं तुमसे कहता हूं कि
نہیں بلکہ اگر تم توبہ نہ کرو گے تو سب اسی طرح ہلاک ہوگے۔ یسوع مسیح ان کو تعلیم دے رہے ہیں اور یسوع مسیح باتیں کر رہے تھے کہ اچانک یسوع مسیح کو وہیں دو خبریں بڑی ملی کہ قتل عام ہوا ہے، یہودیوں کو ان کی قربانیوں کے وقت قتل کیا گیا ہے۔ پھر کہا 18 آدمی ایک برج کے نیچے آ کے مر گئے۔ یسوع نے کہا سنو، کیا آگے پھر یسوع نے یہ بھی کہا کیا تم سمجھتے ہو وہ تم سے زیادہ گناہگار تھے جو مر گئے؟ یسوع نے کہا نہیں، اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ گناہگار تھے، مگر یسوع نے جس بات پر زور دیا وہ بات یہ تھی کہ خدا کے مطابق اپنی زندگی گزارو، اس سے ڈرو اور خصوصاً گناہوں سے توبہ کرو۔ یسوع نے اس بات پر زور دیا۔ پھر یسوع نے ایک تمثیل ان سے کہی کہ سنو، ان دونوں باتوں کو سننے کے بعد یسوع نے تعلیم دینے کے بعد ان کو کہا کہ سنو، ایک آدمی نے ایک طاقستان لگایا، باغ لگایا، اور کون سا باغ تھا؟ یہ انجیر کا باغ تھا، انجیر کا طاقستان تھا۔ اس نے لگایا، بہت سارے درخت اس میں لگائے انجیر کے، اس میں سے بہت حاصل ہوتا تھا، پھل حاصل ہوتا تھا۔ ایک درخت 3 سال ہو گئے تھے اسے لگائے ہوئے، تو یسوع نے کہا وہ مالک اپنے باغ میں آیا اور آ کر اس نے اس درخت کو دیکھا، اور جو باغ کا باغبان تھا، مالی تھا، باغ کو سنبھالنے والا تھا، اس سے کہا سنو، وہ پاس آیا، مالک نے کہا یہ درخت انجیر کا درخت میں پچھلے 3 سال سے دیکھ رہا ہوں، اس کو پھلنا چاہیے تھا، عرصہ ہو گیا مگر اس میں پھل نہیں، آج 3را سال ہے پھر پھل نہیں، یہ جگہ کو روکے ہوئے ہے۔ مالک نے کہا نوکر سے اسے کاٹ دے، اس کی جگہ دوسرا پودا لگا تاکہ وہ پھلے اور مقصد حاصل ہو جس کے لیے ہم پھل درخت لگاتے ہیں۔ جب کوئی باغ لگاتا ہے، جب کوئی محنت کرتا ہے، جب کوئی نوکری کرتا ہے، جب کوئی کام کرتا ہے تو اس کو اس کا حاصل چاہیے، ہر مہینے تنخواہ چاہیے، درخت لگایا تو اس کا پھل چاہیے۔ یہی یسوع مسیح نے تمثیل دی۔ 2 باتیں سننے کے بعد یسوع نے کہا کہ سنو، ایک آدمی نے انجیر کا درخت لگایا، 3 سال اس میں پھل نہ آیا، مالک نے نوکر سے کہا اس کو کاٹ ڈال۔ نوکر نے کیا جواب دیا؟ نوکر نے کہا میرے مالک اسے 1 سال اور رہنے دے، اگر اس سال آگے پھل دے گا تو ٹھیک، ورنہ پھر میں اسے کاٹ ڈالوں گا۔ میں کیا کروں گا؟ اس کے چاروں طرف تھالا کھودوں گا، کھاد ڈالوں گا، محنت کروں گا، تو میں کوشش کروں گا اپنی محنت سے کہ یہ پھل دے، اگر نہ پھلا تو پھر کاٹ ڈالنا۔ یہ بات یسوع نے تمثیل کے طور پر اس بھیڑ کو، لوگوں کو جنہوں نے پیغام دیا، ان کو سکھائی۔ اب اس تمثیل کے معنی کیا ہے؟ یسوع نے یہ تمثیل جو کہی کیوں کہی؟ یسوع مسیح اکثر ایسے ہی کرتے تھے، محاوروں میں کلام کرتے، پھر تمثیلوں میں کلام کرتے، اور جب بیج بونے والی کی مثال یسوع نے دی، تمثیل سنائی، تو شاگرد حیران ہوئے۔ جب یسوع گھر آیا، کسی کے گھر میں بیٹھے، پھر شاگردوں نے پوچھا کہ اے خداوند مالک، یہ باتیں ہماری سمجھ میں نہیں آتی جو تو کرتا ہے، پھر یہ لوگ کیسے سمجھیں گے؟ تو یسوع نے کہا اس لیے میں تمثیلوں میں بات کرتا ہوں کہ لوگ جانتے ہوئے نہ جانیں اور سنتے ہوئے نہ سنیں۔ مقصد وہی جو توجہ کرے، جو کوشش کرے، جو میری طرف رجوع آئے، وہ سمجھے گا۔ خدا کے کلام کو سمجھنا نہایت مشکل ہے جب تک خدا کا پاک روح ہماری ہدایت نہ کرے، ہمیں نہ سکھائے۔ ہم اتنا کلام سنتے ہیں، اکثر لوگ
वही बात पूछ रहे होते जो हमने कोई 50 दफा बताई होती है। उसकी वजह क्या है? तवज्जो नहीं है। उसकी वजह क्या है? खुदा से कलाम मांगा नहीं है। उसकी वजह क्या है? गौर नहीं किया। तो खुदावंद यीशु यही फरमाते हैं, जो गौर करेगा, जो तवज्जो करेगा, जो मुझसे मांगेगा, इसका मतलब क्या है? मैं उसे समझाऊंगा। इसका एक सबूत और है। जब हम मत्ती की अंजील 11वां बाब पढ़ते हैं तो यीशु ने कहा, कोई बाप को नहीं जानता सिवा बेटे। मत्ती 11वां बाब 26 आयत, वहां लिखा है 25, 26, 27 आयत में, कोई बाप को नहीं जानता सिवा बेटे के, और कोई बेटे को नहीं जानता सिवा बाप के, और उसके जिन पर बेटा उसे जाहिर करना चाहे। तो यहाँ ये बात मालूम हो जाती है कि यीशु मसीह को हम नहीं जान सकते, ना हम खुदा को जान सकते हैं। हाँ, अगर हम दुआ करें और खुदा से कहें और यीशु के नाम से अकल सूझबूझ मांगे, फिर हम जान सकते हैं। तो इसका मतलब क्या है? मतलब ये है, खुदा के कामों को, भेदों को, उसकी बातों को जानना हर एक की बस की बात नहीं। वही जो तवज्जो करे। यही बात यीशु ने कही थी कि सच्चे मोती सूरों के आगे मत डालो। ऐसा ना हो कि वो फिरे, पांव के नीचे रौंदे और पामाल करे। तो खुदा का कलाम सच्चे मोतियों से ज्यादा कीमती है। पामाली उस वक्त होती है जब हम इसको गौर से सुनते नहीं, अपने दिल में लेते नहीं, तवज्जो करते नहीं, तो खुदा नाराज होता है कि मेरा कलाम जो सोने से ज्यादा महंगा, शहद के टपकों से ज्यादा मीठा और कीमती है, और तुम इसे सुनकर अनसुनी कर देते हो। यहाँ यीशु मसीह सिखा रहे हैं, एक आदमी ने अंजीर का दरख्त लगाया अपने बाग में, उसमें फल नहीं था। 3 साल हो गए, उसमें फल नहीं था, और कहा कि इसे काट डाल। नौकर ने कहा मैं कोशिश करूंगा, थाला खोदूंगा, मट्टी डालूंगा, खाद डालूंगा, मेहनत करूंगा, आगे को फला तो ठीक, वरना इसे काट डालेंगे। ये यीशु मसीह ने एक बड़ी भीड़ को बात कही। यीशु भीड़ को क्या समझाना चाह रहे हैं? इसमें यीशु ये समझाना चाह रहे हैं, 18 आदमी मर गए, बहुत से कत्ल हो गए, दुश्मनों ने कत्ल कर दिए। क्या तुम समझते हो कि वो ज्यादा गुनाहगार थे? नहीं। जरूरत इस बात की है कि हम खुदा को जाने, अपनी जिंदगियां बदलें, तौबा करें। जिस तरह अभी हम खुदा का शुक्र करते हैं, हम नए साल में दाखिल हुए, और पीछे खुदा ने हमें बहुत से साल दिए, बहुत से साल दिए। कैसे गुजरे? मद्दोजहद जिंदगी में जारी है, कुछ अच्छे और कुछ मुश्किल में। मगर खुदावंद यीशु की मर्जी यहाँ है, ये है कि वो फरमा रहा है, मैं 3 साल से पीछे देख रहा हूं। अभी मैं कल देख रहा था और हम गुफ्तगू भी कर रहे थे आपस में कि कभी कभी ऐसा होता है, यूं लगता है कि हम ठीक नहीं होंगे, बीमार हो जाते हैं, मुश्किल में हो जाते हैं, तो ऐसा लगता है कि जैसे कोई एंड चल रहा है। मगर फिर अचानक जहां कोई हमें सहारा नहीं मिल रहा, कहीं किसी डॉक्टर से अच्छे नहीं हो रहे, और हम देख रहे हैं दिन ब दिन कमजोर हो रहे हैं, बीमार हो रहे हैं, मुश्किल में है, खानदान में कोई मुश्किल में है, अचानक खुदा कोई ऐसा काम करता है कि जहां हमने इतना खर्च किया होता है, कुछ नहीं होता, और थोड़े से या छोटे से डॉक्टर से या छोटी सी दवाई से हम अच्छे हो जाते हैं। और जब हम खड़े हो जाते हैं, ठीक हो जाते हैं, और फिर हम सोचते हैं ये क्या हुआ? मेरे तो दिल में था कि शायद ये आखिरी लम्हे हैं। तो खुदा तो कुदरत वाला है। हालेलुया, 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 हालेलुया। आपके पास बहुत सी गवाहियां हैं। क्यों भाई इमरान, गवाही है ना आपकी जिंदगी में, खुदा ने आपको सेहत दी, दोबारा उठा खड़ा किया। मैं गवाही हूँ, एक दिन मैं भी बहुत मुश्किल में था पिछले साल में, खुदा ने मुझे उठा। बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा हुआ, बहुत सारे लोगों के साथ। तो ये क्या है? ये क्या हमें नया साल नहीं मिला? खुदा ने हमें आगे दिन नहीं दिए, तो फिर हम क्या करें? हम फल लाएं,
اس کی مرضی پر چلیں، اپنی زندگی اسے دیں. اور ایک چیز میں اور بڑی اچھی سیکھ رہا تھا، اور یہ تو ہم سیکھتے رہتے ہیں، چلتے چلتے زندگی سیکھنے کا نام ہے. اور یہ میں ایک بات دہراتا بھی ہوں، اپنے آپ کو سکھاتا بھی ہوں. یہ جو دکھ ہوتے ہیں، مشکل، پریشانی، بیماری، اور میں تو یہاں تک ایمان رکھتا ہوں کہ آپ جا رہے ہیں راستے میں، ایک ٹھوکر لگی آپ کے پاؤں کو، درد ہوئی، ٹھوکر بڑی تکلیف دیتی ہے. جو سوچتا نہیں نا ٹھوکر مجھے کیوں لگی، وہ نادان ہے. ٹھوکر سکھانے کے لیے لگتی ہے. یہ ٹھوکریں، یہ مشکلیں، پریشانیاں زندگی میں سکھانے کے لیے آتی ہیں، اور اسی وقت آتی ہیں جب ہم آؤٹ چل رہے ہوتے ہیں یا خدا کچھ سکھانا چاہ رہا ہوتا ہے. اس کا بڑا ثبوت یہ ہے، داؤد نبی کہتا ہے کہ مجھے کبھی جنبش نہ ہوگی، زبور 30 میں. پر اے خدا، جب تو نے اپنا چہرہ چھپایا تو میں گھبرا گیا. زبور 30 آگے 6-7 آیت جب آپ پڑھیں گے نا، تو زبور نویس کہتا ہے، داؤد کہتا ہے، اے خدا میں نے کہا تھا اپنی اقبال مندی میں مجھے کبھی جنبش نہ ہوگی. یعنی جنگجو بہادر تھا، دلیر تھا، سرخ رنگ تھا. وہ کہتا تھا میں کبھی بیمار نہیں ہوا گا، میں کبھی بسترے تے نہیں پاؤں گا، اور مینوں کوئی شکست نہیں دے سکتا. وہ 24 گھنٹے تک لڑتا رہا دشمنوں سے، اور لڑ کے اس کا ہاتھ سوج گیا، وہ تلوار میں پھنس گیا تھا. اتنا بہادر اور دلیر تھا، اتنا دلیر تھا. اور وہ ایک مقام پر کہتا ہے مجھے کبھی جنبش نہ ہوگی. پر اے خدا، جب تو نے اپنا چہرہ چھپا. یہودیوں میں ایک طریقہ ہے خدا سے بات کرنے کا، وہ طریقہ کار ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جب مصیبت آتی ہے خدا نے چہرہ چھپا دیا، اور جب وہ بحال ہوتے ہیں تندرست، ٹھیک، ہر چیز، وہ کہتے ہیں خدا مجھ پر جلوہ گر ہے، یعنی خدا مجھے دیکھ رہا ہے. اور جب وہ مصیبت میں ہو تو کہتے ہیں خدا نے اپنا چہرہ چھپا دیا. پھر وہ فریاد کرتے ہیں، داؤد کے زبور پڑھ کے دیکھیں، وہ بار بار کہتا ہے خدا مجھ پر جلوہ گر ہو، مجھ پر اپنا چہرہ چمکا، اور مجھ سے اپنا روپوش نہ ہو، ایسی باتیں. تو یہ ان کے کلام کے مطابق ان کی ایک سوچ ہوتی تھی. اور یہاں بھی وہ کہتا ہے، اور ایک مقام پر کہتا ہے اچھا ہوا میں نے مصیبت اٹھائی، مصیبت سے پہلے گمراہ تھا پر اب تیرے کلام کو جانتا ہے. یعنی داؤد کہتا ہے ایک عظیم شخص، بہادر، دلیر، نڈر، پہلے نہیں اس کو پتا، پہلے اس نے یہ بات نہیں کہی. جب وہ مصیبت میں پڑا، مشکلیں آئیں، پریشانیاں آئیں، 6 سال تک دشمنوں کے آگے بھاگتا رہا، اور جب بحال ہوا اور پھر خدا نے اٹھا کھڑا کیا، اپنے عہدے پر بحال ہوا، پھر اس نے کہا اے خدا اچھا ہوا میں نے مصیبت اٹھائی. مصیبت سے پہلے گمراہ تھا، مجھ میں غرور تھا، مجھ میں تکبر تھا، مجھ میں ناانصافی تھی، میں بہت ساری چیزوں کو نہیں سوچتا تھا. یہ مشکلوں نے مجھے سکھایا ہے. تو یہ یاد رکھیں، میں اس پہ بہت ایمان رکھتا ہوں. جب مشکل آئے، جب پریشانی آئے، جب گھر میں حالات خراب ہوں، جب چلتے چلتے آپ کو ٹھوکر لگے، سوچیں. جو سوچتا نہیں، بائبل کہتی ہے وہ نادان ہے اور بڑھتا ہی جاتا ہے. یہی یسوع مسیح ہمیں سکھا رہے ہیں کہ یہ جو درخت پھل نہیں رہا، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے. اور لوگوں کو یہ سکھایا کہ تم درخت ہو اور تمہاری زندگیوں میں پھل نہیں جس طرح خدا چاہتا ہے. اور میں تمہیں یہ کہہ رہا ہوں پھل لاؤ. اگر تم میں پھل نہیں لاؤ گے تو اسی طرح کاٹ ڈالے جاؤ گے جس طرح 18 آدمی برج کے نیچے آ کے مر گئے. جس طرح پلاتوس نے لوگوں کو مار دیا. تو موت برحق ہے. ایماندار نے بھی مرنا ہے اور گناہگار نے بھی مرنا ہے، مگر ایماندار کی موت بائبل کہتی ہے گراں قدر ہے. مگر یہاں جو موت کے لیے خاص کہا گیا ہے وہ یہ ہے، مبارک ہے وہ جو صادق کی موت مرتا، ایمانداروں کی موت. تو ہم جانا ہے دنیا میں، مگر خدا کا وعدہ ہے، خدا اپنے لوگوں کے لیے کہتا ہے کہ میں اسے پوری عمر دوں گا. اور پوری عمر
تو اپنی اولاد کی اولاد دیکھے گا. یہ خدا کا وعدہ ہے کہ میں تمہیں پوری عمر دوں گا. مگر شریر کے لیے بائبل مقدس میں لکھا ہے وہ کبھی اپنی پوری عمر نہ پائے گا. اس کے بہت سارے سوچنے کے طریقے ہیں مگر وہی جو خدا کا کلام کہتا ہے وہ سوچیں تو زیادہ اچھا. جب ہم خدا سے دور ہو جاتے ہیں, جب ہم خدا کو چھوڑ دیتے ہیں, کبھی کبھی ہم سوچ رہے ہیں ہم گناہ تو نہیں کر رہے مگر ہم نے خدا کو چھوڑ دیا ہوتا ہے. کس طرح چھوڑ دیا ہوتا ہے؟ نہ ہم دعا کرتے ہیں, نہ ہم چرچ سے تعلق رکھتے ہیں, نہ ہم خدا کے گھر جاتے ہیں. اور اس طرح اس کے لیے ایک اور جملہ بھی لوگ استعمال کرتے ہیں, دن رات محنت کرتے ہیں. تو کبھی کبھی انہیں کہا جائے نا جی آپ چرچ آیا کریں یا دعا کیا کریں, وہ جی نیک کمائی کرنا بھی کیے عبادت. بہت سارے لوگ یہ جملہ استعمال کرتے ہیں, نیک کمائی کرنا کیا ہے؟ عبادت ہے. بائبل منع کرتی ہے, یہ جملہ غلط ہے, یہ نہ استعمال کیا کرے. جو نیک کمائی کرتا ہے, جو محنت کرتا ہے وہ اچھا قیدی ہے. یہ بائبل کہتی ہے. وہ کیا ہے؟ اچھا قیدی ہے. ہم سب دنیا میں قیدی ہیں. ہم نکلے ہیں اپنے گھر سے, عدن سے, اور لکھا کہ تو اب سے محنت خون پسینے کی کمائی کھائے گا. جو محنت کر کے کھاتا ہے وہ کھانے کا حقدار ہے. بائبل یہ کہتی ہے. عبادت نہ کر کے محنت کرنا اور کہنا کہ میں نیک کمائی کرتا ہوں, نیک کمائی بھی عبادت ہے, یہ بائبل منع کرتی ہے. جو اچھی کمائی کرتا ہے, محنت کرتا ہے, وہ اچھا قیدی ہے. مگر قیدی ایمان سے بچے گا, محنت سے نہیں. محنت کرنا غلط نہیں, محنت پر تقویٰ کرنا غلط ہے. میری بات سمجھے میں کیا کہہ رہا ہوں؟ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ محنت کرنا غلط ہے. محنت کرنا غلط نہیں, محنت پر فخر کرنا, غرور کرنا غلط ہے کہ میں بہت محنت کرتا ہوں. کبھی کبھی ہمیں ایسے لوگ بھی ملتے ہیں, ہم کئی خاندانوں میں جاتے ہیں, بیٹھتے ہیں, گفتگو کرتے ہیں, تو کوئی بہن کوئی بھائی بڑی دلیری سے بڑا اچھے طور پر ہمیں کہہ رہا ہوتا ہے میں نے بڑی محنت کی, میں نے اپنے بچے پڑھائے, میں نے گھر بنایا, میں نے یہ کیا, میں نے بڑی محنت کی, میں نے رات ساری کام کی فلاں. اور ہم کلام کے مطابق جب سوچتے ہیں خدا کہاں ہے؟ اگر کہیں کہ خدا نے مجھ پر رحم کیا, اس نے اولاد دی, اس نے مجھے زندگی دی, خدا نے کرم کیا, اس کے دو. محنت کرنا بری بات نہیں, محنت اس سوچ سے کرنا کہ دعا کریں نہ کریں گے تو خیر ہے, یہ محنت غلط ہے. اس محنت پر بھی برکت نہیں ہوگی. ایک چیز میں اکثر کہتا ہوں, بہت سارے لوگ گھر میں بہت سارا روپیہ پیسہ آتا ہے اور کئی کی دفعہ میں گن کے بتاتے ہیں جتنی تنہائیں آتی ہیں پتہ نہیں کیا ہوتا ہے, پوری نہیں پڑتی, مشکل ہو جاتی ہے, پہلے سے پہلے ہی ختم ہو جاتا ہے. تو پھر بائبل کے مطابق ہم سکھاتے ہیں. جب آپ تنہا لے کر آتے ہیں کیا کرتے ہیں؟ کچھ لوگ وہیں جہاں تنہا لیتے ہیں وہیں سے بانٹنا شروع کر دیتے ہیں, اور کچھ لوگوں نے اپنا سب کچھ دوسروں کو دے رکھا ہے. یہ تو ہی نکلانا, تو ہی نہیں لے لینا, اور یہ غلط ہے. اپنی کمائی کو اپنے گھر میں پہلے لاؤ, میاں بیوی مل کر ہاتھ رکھ کر دعا کرو اور خدا سے منت کرو, خدا سے پاک کر, اور یہ تیرے اچھے کاموں میں سر کرو. پھر اولاد پہ خرچ کرے, جس کا دینا ہے اسے دیں, پھر دیکھیں کیسی برکت پڑتی. یہی تو ہماری کمزوریاں, ہم سن کر انسنی کر دیتے ہیں. خدا کا کلام جو لکھا گیا, نبیوں نے اتنی محنت سے سکھایا, لکھا, وہ ہمارا فرض ہے کہ ہم آپ کو بتائیں, اور ہم بھی عمل کریں اور دوسروں کو بھی بتائیں. میری ایک عادت ہے, میں نے کئی بار بھی بتایا, بھلے کوئی چھوٹا بچہ ہو تو بھلے کوئی بڑا, کوئی 5 روپے دے تو 10 روپے دے, میں اس میں دعا ضرور کرتا ہوں. کسی نے دیا ہے اس کے لیے برکت چاہنا یہ ہمارا فرض ہے. یہ نہیں کہ 10 کے اوپر کیا دعا کرے, نہیں. تو جو قانون طریقے ہیں خدا نے جو ہمیں سکھایا ہے, خدا نے ہمیں دنیا میں جس مقصد کے لیے بھیجا ہے, جاؤ پھل لاؤ اور تمہارا پھل قائم رہے. اور ہم بے پھل زندگی گزارتے ہیں, بے پھل زندگی. ایک خادم ہو اور اس نے وعدہ کیا میں خدمت کروں گا, اور وہ ساری زندگی گھر بیٹھ کے ہی گزار دے,
اور کسی کو کلام نہ سنائے، کسی کی کاؤنسلنگ نہ کرے، اس سے دل کو زندگی نہ بدلے، لوگ اس کے سینے برکت نہ پائیں تو اس کی خدمت کا کوئی فائدہ ہے نہیں۔ ہم سب خدا کے خادم بیٹے بیٹے ہیں، ہم سب کو خدا نے زندگی دی ہے۔ یہ بہت بڑا بہانہ ہے، میں پڑھا ہوا نہیں، میں پڑھی ہوئی نہیں، میں تو خادم نہیں ہوں، میں تو نہ بھی کروں گا، یہ تو نہ کروں گی تو خیر ہے، نہیں۔ خدا نے آپ کو عقل دی ہے، سوجھ بوجھ دی ہے، خدا نے آپ کو دنیا معاشرے میں رکھا ہے، آپ ایک معاشرے میں رہ رہے ہیں، آپ کے وسیلے کسی کی زندگی بدلی ہے۔ سب سے بڑا آپ کا کردار ہے، اچھا کردار، دوست، سہیلی، قریب، پڑوسی زندگی بدل دیتا ہے اس کی، اچھا کردار۔ میرے کردار سے میرا ساتھی، میرا دوست خوش نہیں، میرے بول چال سے میرے پڑوسی کو نقصان ہو رہا ہے، جس کے ساتھ میں رہتا ہوں، ہم سب ایک دوسرے کے پڑوسی، ایک دوسرے سے تعلق، رشتہ داریاں، یہ ہمارا کام ہے، یہی تو پھل ہے، یہ پھل ہے، یہ یسوع ڈھونڈ رہا ہے ہماری زندگیوں میں۔ تو ہم نے ایسے لوگ دیکھے ہیں جن کا دعویٰ ہوتا ہے، بہت پہلے کی بات ہے، وہ کبھی میرے ذہن سے نہیں نکلتی۔ ایک آدمی نے میرے سامنے، اس وقت میں 16-17 سال کا تھا، 2 سکے بھائیوں کا جھگڑا کروایا، اور وہ بڑی دلیری سے کسی تیسرے کو کہہ رہا تھا انہاں دا جھگڑا میں کرایا، انہاں میں کدی ان ملن نہیں دینا آپ پہ۔ یہ بھی پھل ہے، یہ ابلیس کا پھل ہے۔ کچھ لوگ ابلیس کے لیے کام کرتے ہیں، ابلیس کے لیے پھل لاتے ہیں، مگر خدا کے ڈرنے والے، خدا سے پیار کرنے والے، جن کو ہم سب کو خدا نے دنیا میں بھیجا، اگر میری زندگی کا کسی کو فائدہ نہیں تو سمجھ لیں میری زندگی بیکار اور بے معنی ہے۔ ایک بیٹی بیٹے کا ماں باپ کو کوئی فائدہ نہیں، ایک بہن بھائی کا بہن بھائیوں کو کوئی فائدہ نہیں، ایک رشتہ دار دوسرے رشتہ دار کے لیے بے پھل بے فائدہ ہے۔ کلیسیا چرچ نظام کے لیے بے فائدہ ہے، روحانی دوست آپس میں ایک دوسرے کے لیے بے فائدہ ہیں، تو یہ سب کچھ کیسے ترقی پائے گا؟ یہی یسوع مسیح کہہ رہا ہے، سمجھا رہا ہے کہ اس درخت کو کاٹ دو۔ ہمیں بیچ میں سکھایا جاتا ہے، یہ جو ٹھوکریں، مشکلیں، پریشانیاں نا، یہ ہمیں سکھانے کے لیے آتی۔ کسی دانش مند نے کہا ہے، سنیں، خدا اپنے اچھے سپاہی مصیبت کے کوہستانوں سے حاصل کرتا ہے۔ کوہستان کہتے ہیں پہاڑ کو، مصیبت کے پہاڑ ڈالتا ہے خدا اپنے نیک لوگوں پر، اور ان کو سکھاتا ہے، پھر جب وہ ان سے نکلتے ہیں مصیبت سے، پھر وہ ایک مضبوط سپاہی، مضبوط شخص ہوتا ہے، وہ جو مصیبت میں قائم رہتا ہے۔ اور مصیبت سے ہی پتہ چلتا ہے کھوٹے اور کھرے کا۔ سنار، اس کے پاس بہت سارے طریقے ہیں سونے کو پرکھنے کے، مگر سنار کہتا ہے سب سے بڑا پرکھنے کا طریقہ بٹھی ہے۔ جب ہم بٹھی میں ڈالتے ہیں سونے کو، پھر پتہ چلتا ہے اس میں کتنی نقل ہے اور کتنی اصل ہے۔ اور پترس رسول اپنے خط میں کہتا ہے، اے عزیزو، یہ جو دکھوں کی آگ ہمیں لگائی گئی ہے، مت سوچو کہ یہ ہمارے نقصان کیا ہے، اسی میں سب جب تم ٹھیک نکلو گے تو خدا کو پسند آؤ۔ یہ دنیا دکھوں کا گھر اسی لیے کہی گئی۔ اس دنیا میں صرف سکھ کی سوچ رکھنا یہ بھی غلط ہے۔ ہر وقت تیار رہو ہر طرح کے کام کے لیے۔ بے شک خداوند یسوع نے کہا ہے کہ کہو ہمیں آزمائش میں نہ ڈال، کیونکہ آزمائشوں والا، دینے والا، وہ ہر وقت تیار رہتا ہے بلیغ اس کو بھی مارے، اس کو نقصان دے، اس کا نقصان کرے، اس کو ایسے کرے۔ اس لیے یسوع نے کہا کہ تم دعا کرتے رہو کہ ہمیں آزمائش میں نہ ڈال۔ یہ دعا ہم نے کرتے رہنا ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں آزمائش آئے تو بے دل ہمت ہار جائیں۔ اجے بہار دوجے محلے میں پہلے باما کریے کہ کچھ لوگ بڑا شور کرتے ہیں، ہائے مر گیا، ہائے منویا ہو گیا، پڑھ لو ہویا کہ یہ بہار ہونے ہے۔ مصیبت دور ہوتی ہے پہلے چلانا شروع کر، اور مبارک وہ لوگ ہیں جو مصیبتوں سے لڑتے ہیں۔
हालेलुया। हालेलुया। फातेह वही होते हैं जब बीमारी हो, मुश्किल हो, परेशानी हो, तो जेड़े कहते हैं ना खुदा अच्छा करेगा और मेरा ईमान अच्छा होगा, मैं ठीक हो जाऊंगा, मैं ठीक हो जाऊंगी, ये मुश्किल चली जाएगी, आज मुश्किल है कल अच्छा होगा। मियाँ बीवी जब घर में मुश्किल हो ना, माली हालात खराब, कई मैंने मियाँ बीवी को देखा एक दूसरे को तंज करते हैं, ठोकरे लगा तेरी वजह से हुआ, तेन मैं आके पैसे संभाल के रखी, तेन मैं आके यार ना लगी, वो आंदा तू वो किता ही आपे च लड़ते। अच्छे क्या करते हैं? अच्छे मियाँ बीवी कहते कोई गल नहीं, खुदा अच्छा करेगा, आइंदा कोशिश करेंगे कि हम ऐसा ना करें। और वो दुआ करते हैं, फिर खुदा वसीले निकालता है। और बेअकल तू फलाने को जा, वो कहता तू फलाने को जा, वो कहता मैं तो नहीं जाना, मेरी बेइज्जती होगा, मेरी भी तो होगी, मैं भी नहीं जाना। मगर मुबारक वो लोग हैं जो अपनी मुश्किल पहले खुदा के हुजूर रखते हैं, फिर खुदा वसीले बनाता है, फिर कहीं जाना नहीं पड़ेगा, खुदा खुद वसीले बना देगा। हालेलुया, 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 हालेलुया। तो आज जो बात हम सीख रहे हैं वो ये है, यीशु मसीह कह रहा है कि फल लाओ, बेफल जिंदगी ना रहे। बेफल जिंदगी खुदा को पसंद नहीं। यीशु ने कहा मैं कह दूंगा मेरी कभी तुमसे वाकफियत। हम सिर्फ कारोबार को समझ के यही बहुत कुछ है। एक दफा एक नौजवान उसको खुदा के काम के लिए कहा यही काम रह गया, सानू और कोई काम नहीं भाई, तेरे पास टाइम नहीं है तो ये कह दे कि अभी मैं ये काम के लिए जा रहा हूँ, ये टाइम मेरे पास है, फिर मैं आऊँगा आपके। मगर कुछ लोग तो बड़े अक्के होंगे ने दुआवां खास करके खादमा तो बड़े अक्के होंगे ने, ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਇਹੀ ਕੰਮ ਨੇ, ਸਾਨੂੰ ਹੋਰ ਵੀ ਕੰਮ ਨੇ, ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਹੋਰ ਵੀ ਕੰਮ ਨੇ, ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ये फल है, हर जिंदगी में फल हो, हर जिंदगी मनव्वर हो, खुदा के कलाम से मनव्वर हो, खुदा की दुआओं से उसके अंदर दुआ हो, और दुआ के साथ हम जिंदगी इस तरह गुजारे कि हमारी जिंदगी से किसी को नुकसान ना हो। ये सबसे जरूरी है, ये फल सबसे अजीम फल है, और इसके वसीले सबसे ज्यादा जिंदगियां बदलती हैं। कुछ लोग कलाम सुनाते हैं, जिंदगियां बदलती हैं। कुछ लोग का किरदार ऐसा होता है कि उनके किरदार को देखकर, उनकी सोच को देखकर, उनके रवैये को देखकर लोगों की जिंदगियां बदलती हैं। हालेलुया, हालेलुया। और आपके पास ये बेहतरीन हथियार है, अपना किरदार, अपनी सोच, अपने ख्याल खुदा के हुजूर रखें और दुआ करना कभी ना छोड़ें। मत कहें कि नेक कमाई करना इबादत है, कमाई करना बुरी बात नहीं, फख्र करना कि ये मैं इबादत कर रहा हूं ये गलत है। इबादत इबादत है, और इबादत क्या है? खुदा के कदमों में झुककर पहले उसकी तारीफ करना, और फिर जो कुछ उसने दिया है उसकी शुक्रगुजारी करना, ये इबादत है। इबादत ये नहीं कि हम रियाकारी की दुआ करें, दिखावे की दुआएं करें, और वो बजाय के बरकत के हमारी जो बरकत होती है वो भी चली जाती है। तो खुदा आज हमें बेटे और बेटियां जानकर कलाम करता। एक आखिरी आयत पढ़ूंगा, आमीन करेंगे। मिसाल की किताब 9वां बाब और उसकी 10वीं, 11वीं और 12वीं आयत। मिसाल की किताब ज़बूर के बाद आज मिल गया, पढ़ते हैं। खुदावंद का खौफ हिकमत का शुरू है, और उसके कदूस की पहचान फहम है। क्योंकि मेरी बदौलत तेरे याम बढ़ जाएंगे और तेरी जिंदगी के साल ज्यादा होंगे। आमीन। आमीन। खुदा का कलाम कह रहा है, खुदा का खौफ हिकमत का शुरू है। अक्लमंद बंदे की पहचान क्या है? कि वो खुदा से डरता है। खुदा का खौफ हिकमत का शुरू, यानी अक्लमंद लोगों की पहचान ये है वो खुदा से डरते हैं। और बेवकूफ के बारे में लिखा है वो बढ़ता ही जाता है और नुकसान उठाता है। मगर खुदा का खौफ, जो लोग खुदा से डरते हैं वही अक्लमंदों में शुमार होते हैं, और उस कदूस की पहचान फहम है। जो लोग खुदा पर तकवा करते हैं, खुदा पर ईमान रखते हैं, उनकी पहचान क्या है? वो याद रखते हैं खुदा के कलाम को, उनका फहम मजबूत है,
ये है उनकी पहचान। और आगे लिखा है, खुदा फरमाता है मेरी बदौलत तेरे अयाम बढ़ जाएंगे। मेरे खौफ की वजह से, मेरे डर की वजह से, मेरे कदमों में झुकने की वजह से, दुआ करने की वजह से और मेरे हुजूर चलने की वजह से मैं तेरी जिंदगी बढ़ा दूंगा, तेरी जिंदगी के अयाम बढ़ जाए। हालेलुया। हालेलुया। इसलिए तो मैं कहता हूँ, कभी कभी लगता है बस हुण एंड चल रहा है, बस है मंजी तोड़ना उठना नहीं, मगर लिखा है मेरी बदौलत जो तूने मेरा खौफ माना, जो तूने मुझ पर भरोसा रखा, तेरी जिंदगी के अयाम बढ़ जाएंगे। ये खुदा का वादा है और तेरी जिंदगी के साल ज्यादा होंगे। हालेलुया, हालेलुया। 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 तो ये एक साल खुदा ने हमें दिया है, वादा करें खुदा से, उसके खौफ में जिंदगी गुजारे, उसके डर में जिंदगी गुजारे। मेरे जिस काम से दूसरों को नुकसान पहुंचता है, दूसरे मुझसे नफरत करते हैं, मैं छोड़ दूं यीशु की खातिर। मैं अपनी जुबान को बेहतर करूं, मेरी जुबान में कांटे ना हो। कुछ लोग गल करते हैं ना, कलाम में भी लिखा है कि जब तुम गुफ्तगू करो तो ऐसे जैसे खुदा का कलाम करते हो। तो कुछ लोग गल करते हैं ना, तो दूसरा सुन के अंदर थोड़ा होता की हो गया, आंदा नहीं मेरी वजह यह है, मैं बोलना ही है, मेरी आदत ही है जी। ओ भाई तेरी आदत की नहीं, तू सारे गली वाले इकट्ठे कर रहे। ऐसे बोलो जैसे खुदा का कलाम करते हो। दूसरे को, सुनने वाले को, कुछ लोग लड़ते हैं आपस में, ऐसे लगा कि बड़ी अच्छी अच्छी गल्ला में करते हैं, भाई तूने ये क्यों किया, नहीं आपने ये करना चाहिए था, नहीं आपको यूं, बड़े तमीज ना लड़ रहे। और ये एक तरीका है बातचीत करें, ये एक तरीका अच्छा तरीका है, इज्जत से बात करें। मगर कुछ लोग तो यही फर्क है, हम क्या बो रहे हैं इस दुनिया में, जो बोझ बोएंगे वही काटेंगे, जो हम बीज रहे हैं ना वही काटेंगे। यीशु आने वाला है और वो आएगा और देर। आखिरी बात मेरे दिल में फिर आई, मैं आपको बता दूं, मैंने 2 बार ये बात पहले भी बताई है, मेरी जिंदगी का असूल है, कोई मेरे खिलाफ बोले, कोई मुझे आके बताए मुनकर खैर है, और मैंने कभी नहीं पूछा कि तूने मेरे खिलाफ क्यों ये कहा। मैं क्या करता हूँ, जो उसने मेरे खिलाफ कहा मैं सोचना शुरू करता हूँ, जो उसने कहा ठीक कहा, जो उसने मेरे खिलाफ बोला इसका मतलब मुझ में ये बुराई है, तो उसने किसी को कहा ना, मैं उसको निकालना शुरू कर देता हूँ। और एक बात दानिशमंद लोग कहते हैं, आपका जो अच्छा दोस्त है ना, वो आपकी गलत बातें आपको नहीं बताएगा, मगर जो आपका दुश्मन है ना, वो आपकी गलत बातों की निशानदेही करेगा। ये जो आपके मुखालिफ होते हैं ना, बहुत सारे अच्छे के लिए भी होते हैं, कम से कम आपकी गलत बातें तो आपको बताते हैं। अपनी जिंदगी को बेहतर करें, यीशु आने वाला है, हवा में वही उड़ेंगे जिनकी जिंदगियां यीशु के लायक होंगी। हालेलुया, हालेलुया। हालेलुया, हालेलुया। यीशु आना है, असा हवा च उड़ना है। साडा ईमान है जड़ियां थोड़ियां बहुतियां गलतियां ने माफ कर देगा, मगर कोशिश करो कि असी गलती ना करें। हालेलुया, हालेलुया। अपने सर को झुकाएं, आंखें बंद करें, दुआ करें।